तालिस्म होशरुबा किस्त नंबर 2। उधर अमीर हमजा साहिब कुरान खुदाए वाहिद पर ईमान रखते हैं और इस अज़्म का इरादा करते हैं कि हर हाल में झूठे खुदा ज़मुर्द शाह बाख्तरी को सफ़ाए हस्ती से मिटा कर रहेंगे। इसलिए उनके जासूस हरकारे मुसलसल लक़ा पर नज़र रखते हैं कि वो एक मुल्क से फरार इख्तियार करके किस मुल्क का रुख करता है। जब लक़ा सुलेमान अंबरी की सल्तनत में पहुंचा और सुलेमान अंबरी ने अपने झूठे खुदा के हाथों अहद लिया और शाही तख्त उसके हवाले करके हर किस्म की अताअत का इजहार किया। आज से मैं और मेरी रियासत का हर शख्स आपका बंदा है। तो ये हाल देखकर अमीर हमजा के जासूस इंतहाई तेज रफ्तारी से सुलेमान अंबरी के दरबार से निकले। आप गुलजार सुलेमानी के मालिक व मुख्तार और हाकिम हैं। और बादे सबा की रफ्तार से अमीर हमजा के दरबार में हाजिर हुए और वो सारा अहवाल बयान किया जो वो अपनी आंखों से देख कर आए थे। अमीर हमजा साहिब कुरान ने उसी वक्त हुक्म जारी किया कि आदि पहलवान को हाजिर किया जाए। और इसके साथ साथ उन्होंने उम्र अय्यार को सारी सूरत हाल से आगाह भी किया। अमीर हमजा के लश्कर में कूच का तिबल बजा। और सारा लश्कर बड़ी शान और शौकत से रवाना हो गया। अमीर हमजा के लश्कर की चढ़ाई का सुनकर सुलेमान अंबरी किला में बंद हो गया। महल की चार दीवारी और कंगरों पर तीर अंदाज और सिपाही तैनात हो गए। तोपें और जंगी सामान नस्ब कर दिया गया। अमीर हमजा के बेटे शहजादे बदियुज़्ज़मान उधर अपनी वालिदा माजिदा की खिदमत में हाजिर हुए और शिकार पर जाने के लिए इजाजत तलब की। जंगल में जाना खतरनाक हो सकता है। तुम इस जंगल से आगाह नहीं हो। आप कब तक मुझे छोटा बच्चा समझती रहेंगी वालिंदा? मैं एक जबरदस्त घुड़सवार हूँ और माहिर तीर अंदाज भी। अच्छा ठीक है, आप जरा सब्र कीजिए। मैं आपके अब्बा हुजूर से बात करती हूँ। आप बहुत अच्छी हैं वालिदा। मलिका गर्दीद बानो जो कि अमीर हमजा की बीवी और शहजादे बदियुज़्ज़मान की वालिदा हैं, उन्होंने शहजादे से कहा, मुझे कुछ मोहलत दो, मैं अमीर हमजा की बारगाह में जाकर बात करती हूँ। मलिका गर्दीद बानो अमीर हमजा की खिदमत में हाजिर हुई और कहा, आपके साहिबजादे को यहाँ का सब्ज़ाज़ार बहुत पसंद आया है। वो शिकार पर जाना चाहते हैं। बदियुज़्ज़मा अब बड़ा हो चुका है। आप क्यों परेशान हैं? ये सुनकर अमीर हमजा एक लम्हे के लिए सोच में डूब गए। आप यहाँ के बारे में कुछ नहीं जानती मलका गुर्दीद बानो। ये साहिरों की सरजमीन है। यहाँ कदम कदम पर खतरा है। मैं जानता हूँ साहिबजादे समझदार हैं और आकील व बालिग भी, लेकिन वो जिद कर रहे हैं अमीर हमजा। हमें उनकी जिद पूरी करनी चाहिए। अमीर हमजा ने मलिका गर्दीद बानो की दरख्वास्त पर शहजादे को एक दिन के लिए शिकार पर जाने की इजाजत दे दी। शहजादा बदियुज़्ज़मान इजाजत मिलते ही जंगल की तरफ रवाना हो गया। सब्ज़ाज़ार की बहारें जोबन पर थीं। दफातन एक हरन अचकेलियां करता हुआ नमूदार हुआ और फिर तर्रारा भरकर शहजादे के करीब से गुजरा।
ہرن کی رعنائی شہزادے بدیع الزمان کو بہت بھائی۔ اس نے اپنا گھوڑا ہرن کے پیچھے ڈال دیا۔ ہرن کلانچے بھرتا ہوا جا رہا تھا۔ ادھر شہزادے کا گھوڑا بھی اصیل اور سدھا ہوا تھا۔ ہرن اور شہزادے کا گھوڑا اس قدر تیز رفتار سے دوڑے کہ کوسوں فاصلے پر نکل گئے۔ شہزادہ پہلے تو یہ خواہش مند تھا کہ یہ خوبصورتی میں یکتا ہرن شہزادے کے ہاتھ آ جائے، مگر ہرن اس قدر تیز ترار تھا کہ شہزادے کو ہرن ہاتھ سے نکلتا نظر آیا۔ آخر کار تنگ آ کر شہزادے نے تیر کمان میں ڈال کر چھوڑا۔ تیر نشانے پر لگا اور ہرن زخمی ہو کر زمین پر تڑپنے لگا۔ شہزادہ چھلانگ لگا کر گھوڑے سے اترا اور دوڑ کر ہرن کی گردن پر چاقو پھیر دیا۔ اچانک ایک خوفناک آواز پیدا ہوئی، تو نے بہت برا کیا جو غزال جادوگر کو قتل کیا، جو طلسم ہوشربا کی سرحد کا نگران تھا۔ اب تو یہاں سے زندہ بچ کر نہیں جا سکتا۔ اس کے بعد ایک زلزلہ آیا اور زمین و آسمان پر تاریکی چھا گئی۔ دھول سی اڑنے لگی، ایک جھکڑ چلا۔ اس نے شہزادے بدیع الزمان کو اٹھا کر پٹخ دیا اور شہزادہ بے ہوش ہو گیا۔ اسے جب ہوش آیا تو دیکھا وہ ایک قید خانے میں ہے اور زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے۔ ادھر عمرو عیار شہزادے کی تلاش میں صحرا آ پہنچا۔ اس نے اندھیرے اور تباہی کے آثار دیکھے۔ عمرو عیار نے دیکھا کہ جب تاریکی ختم ہوئی تو بدیع الزمان کی لاش خون میں لتھڑی پڑی تھی۔ عمرو عیار شہزادے کی جعلی لاش سے لپٹ کر رونے لگا۔ اس نے اپنا چہرہ خاک آلود کیا اور لاش کو گھوڑے پر رکھ کر صاحب قرآن کے لشکر کی طرف روانہ ہوا۔ شہزادے کے ساتھیوں نے یہ منظر دیکھا تو غم سے نالہ و فریاد کرنے لگے۔ سارا لشکر اور محلات میں رونا دھونا شروع ہو گیا۔ ہر کوئی شہزادے کے غم میں ڈوب گیا۔ قصہ دراصل یہ رہا تھا کہ ملکہ شرارہ جو کہ وہاں کی حکمران جادوگر تھی، اس نے شہزادے بدیع الزمان کو قید کرنے کے بعد اس کی شکل کا ایک جادوئی پتلا بنا کر وہاں ڈال دیا تھا۔ امیر حمزہ نے عمرو عیار سے کہا، فوراً گھوڑے تیار کرو اور شہزادے کے قاتل کی تلاش میں جاؤ۔ اور میرے بیٹے کے قاتل کو ڈھونڈ کر میرے سامنے لا کھڑا کرو۔ جاؤ عمرو، ابھی جاؤ۔ اسے قتل کر کے اس کا سر لے کر آؤ۔ عمرو نے کہا کہ شہزادے کو کسی انسان نے قتل نہیں کیا ہے، بلکہ صحرا تاریک ہو گیا تھا اور لاش بے سر ملی ہے۔ امیر حمزہ نے کہا کہ اس میں کوئی راز ہے۔ انہوں نے خواجہ بزرج مہر کے بیٹوں کو بلایا جو امیر حمزہ کے وفادار ملازم تھے اور ہر وقت خدمت کے لیے تیار رہتے تھے۔ خواجہ بزرج مہر کے بیٹے خواجہ بزرگ امید اور خواجہ سیادش نے رمل کے علم سے غور کیا۔ انہوں نے نجومی اشکال دیکھے اور کہا کہ شہزادہ صحیح سلامت ہے، لیکن جادوگروں کی قید میں ہے۔ یہ لاش جو سامنے ہے وہ نہ صرف مٹی کا پتلا ہے۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ اس میں اعظم پڑھ کر پانی پر پھونکیں اور اس لاش پر چھڑکیں، پھر خدا کی قدرت کا تماشا دیکھیں۔ امیر حمزہ نے ایسا ہی کیا۔ امیر حمزہ نے اس میں اعظم کو پڑھ کر پانی پر دم کیا اور لاش پر چھڑکا۔ لاش مٹی کے آٹے کا پتلا ثابت ہوئی۔ امیر حمزہ نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اس نے شہزادے کی زندگی کی خبر دی۔